السلام علیکم. السلام. میرا سوال یہ ہے کہ احمدیہ کو مکہ جانے کی اجازت کیوں نہیں ہوتی؟ یہ تو ان سے پوچھو جو نہیں جاتے ہمیں. احمدی کے اوپر اگر احمدی لکھا ہو تو وہ کہتے ہیں کہ تم لوگ کافر ہو اس لیے تمہیں نہیں ہے، حالانکہ ہم مسلمان ہیں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کہتا ہے نا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وہ مسلمان ہے، بلکہ آپ نے یہ بھی فرمایا کہ جو شخص کہتا ہے نا لا الہ الا اللہ وہ بھی مسلمان ہے. ٹھیک، تو ہم تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہیں نا، تو ہمیں لوگ کبھی کافر کہتے ہیں. تو یہ تو جو گورنمنٹ ہے نا وہاں کی، انہوں نے ظلم کرتے ہیں ہمارے پہ، جانے کی اجازت نہیں دیتے بحیثیت احمدی. اگر پتہ لگ جائے کہ احمدی ہے، لیکن اس کے باوجود بہت سارے احمدی جاتے ہیں، حج کرتے ہیں، حج بھی کرتے ہیں، عمرے پہ بھی جاتے ہیں. اب تو بہت سارے لوگ جانے لگ گئے ہیں، یو کے میں بہت سارے لوگ جانے لگ گئے ہیں. ٹھیک ہے، تو میں نے بھی کسی کے ذریعے سے متبادل حج کروایا ہے، احمدی کوئی بھیج کے اپنا حج کروایا، کیونکہ میں جا نہیں سکتا. اگر اجازت ہو تو چلے جائیں، کھلی اجازت نہیں ہے، لیکن احمدی جاتے ہیں حج کرنے کے لیے. ٹھیک، اور اگر یہ پتہ نہ لگے کہ احمدی ہے نہیں تو وہاں ماریں گے، پیٹیں گے، نکال دیں گے. تو یہ تو ظلم کرتے ہیں جو نہیں جانے دیتے، ان کو حق کوئی نہیں پہنچتا.